ماشاء اللہ بہترین طریقے سے کلام پیش کر رہے تھے جناب علی رضا صاحب. میں ایک ضروری اعلان سماعت فرما لے کی آپ سبھی سے گزارش ہے جو باہر روڈ پر ٹہل رہے ہیں وہ روڈ پر نہ ٹہلیں کیونکہ آچار سنہتا لگی ہوئی ہے. کوئی بھی بات ہو جائے گی شام اسے عرض کرتا ہوں میں اگلے شہر کو بلانے کے لیے کہ سجدوں سے جس نے دہر کو آباد کر دیا, سجدوں سے جس نے دہر کو آباد کر دیا خالق نے اس کو سید سجاد کہہ دیا, خالق نے اس کو سید سجاد کہہ دیا. ایک بے قصور غریب کا اعجاز دیکھیے میری بہن کے دین کو آزاد کر دیا, ایک بے قصور غریب کا اعجاز دیکھیے میری بہن کے دین کو آزاد کر دیا. اب میں رجب صاحب سے گزارش کرتا ہوں تو مائک پر تشریف لائیں. مومنین کرام السلام علیکم. سب سے پہلے میں آپ کو جشن کی مبارکباد مولائے متقیان علی بن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام پیش کرتا ہوں. حالانکہ دعوانے وقت میں گنجائش نہیں ہے, پڑھنا تو کچھ اور چاہتا تھا لہذا صلوات پڑھیں آپ حضرت. کہ ماں کے آگوش میں جب چہرے حیدر چمکا, ماں کی آگوش میں جب چہرے حیدر چمکا انبیاء خوش ہوئے کعبے کا مقدر چمکا, ماں کی آگوش میں چہرے حیدر چمکا انبیاء خوش ہوئے کعبے کا مقدر چمکا. کی ادا خلد نشینوں نے معدد کی نماز, کی ادا خلد نشینوں نے معدد کی نماز, عرش پر عید ہوئی چاند زمیں پر چمکا, عرش پر عید ہوئی چاند زمیں پر چمکا. نعرہ صلوات پڑھیں.